سورت ممتحنہ دمخ کی سورت کے امتیازات کی جرا اور تنی بنی نذیر و ذکر کا ہے تاون الحشر وے مصارف دمان رفع رد پتری کر جاہلیت ذکر دماجرین انصار اور صاف دمنافقین و اسماء حسنا اللہ بکثرت سورت الممتحنہ ممتحنہ بڑا جیسے سورت المعدت دوستان متعلق سورت المرآن دیوخذ متعلق سورت الامتحان مرتبی رب دار مخ کی تخفیف دنیاوی ذکر کا مشاقین ہوتا ندی سورت کے امر دے مومنان تشدری سر بیکاٹ کوائے ددی نبرات تو کہہ دوستان وسلم کوائے رب العذاب شداری دوائم دار مخ کی تخفیف ہے دشمنان لور کا دی صورت کی تعدیب دے مومنان ہوتا ہے مومنان و عدد تا مفتاج دے در مخ کی صورت آخر کی توحیر تفسیری بیان کا دی صورت کی ددغ توحید نے چکم مخالف فلق دی مخ کی وطال فاسقون ہوئے وداغینا دوستان کٹ کے اسی سر دوستانے میں کوئے دار سورت دان نہیں معدت عطا اللہ دلال دشمنان سورت دوستان مکوے اول آیت کی دا سر دلتوں نے ذکر کی نو آخری آیت کی میں ذکر کی سوال اس کے دی سورت کے اسماء الحسنا اور اس میں ذکر گئی خلاصہ دارا تقسیم نے دو بابوں ہوتا اول باب نے وہ آیات پورے زجر ورکی مومنان تپ دوستان نہ کافرانو زجر کسی نہیں منع وہ علت رائے پار ذکر گئی اول مایات کی بیا کا عذر تو پیش کی ردرے مایات کی رائے عذر دفع گئی بیا تفصیل ورکی برے اقتدا کی پتی کی تاثر ابراہیم علیہ السلام اقتداؤ کہہ گئے ارسنگ برات کرو دا عمر کرو دا پلان نیم کرو دا خپل قوم نیم کرو پدی مسئلہ کی داغ اقتدا ہو کے دویم باب از صورت اختتام پوری پائی کیا ہوئی اور تصویر کی چیخا دشمنی کے دیشی چلا بے ظاہر کی پودے ادا ہوتا سو اہتمام کے بیا یہاں دشمنان کو قسم اور ہے یوان چاہیے صرف دنیاوی تعلق جائز دے صرف دنیاوی راز نوار تنخ ہے اغوات تم آیات کی رہی دوان چاہیے صرف تعلق بالکل من رہے پن ہم آیات کی رہے بیاد و قوانین ذکر کی ہر چار پارا شپ ایمان کے داخلی کل سے دشمنی ختم شیوانی ایمان روڑی ناول قانون مومنان تخی چکدا سے زنان چتراشی مومنات مہاجرات اعتماد براشی شرا مومنی اور چونکہ زمانہ خود صلح اقبال صورت دری متعلق احکام ہوا ہے داونا واپس کا ہے دویم قانون دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا چپائے کے زنانوں تو دخول فی ایمان دپار شرطنا ذکر گئی آب زناری نو دپارم دشمنی ختم کا اور راجی اس ایمان روڑی شرط نہ ہوئی دا سورت اختتام کے مطلب المعالات ذکر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم پند اللہ غذاب دے چسو کا حاصل تولیو کی دوستانہ ناغے مستغنی کی رمن سوانا اور رحمان ذات دے بخب اللہ مصر بیان کری شرائط دا بیات دا پار ریس سوک اسلام کی داخلی ایمان کی داخلی اور رحیم ذات دے دوستان خاص کری وہ کامیاب رہے امتحان دار صورت کے ردا سوال لسم پدے دیالسم علی کے داخلی آیت دیالسم دے
یا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. واقعا امام بخاری لوڑی نور محدثین کل چی صلح حدیبیہ شی ہوا یوم کل تمودی تلل دیو مکی دلن مکی والا بدل تراز دلن سپابندی نو پدن رضو کی یو زنانا دا مکین راغل مدینے دا او کافر پل سکار دا راغل واپس جتن یو صحابی رے حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ عنہ بدری صحابی رے اغول یو خط نکل رے پدے خط کے دا مدینی بعض حالات نکلی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ بعض احوال نکلو پکی اور دے پاغی مانے اصل کی اخپلی اور احسان کہہ جاؤ دوسرا حدیث کے راجی داخت داخت اور کسی راپٹ واخلا وزا کسی سے نبیا داخت بزان سرو سے ڈنکی لے ویوار کی اللہ صدا پخانو اس راخت کے کافران کا اور رسید کری کہ تو مومنان باز راجو نہ اللہ پل نبی دا خبر اور کم مخیا نو خبر غیب دان نو چدا سے جل سے آف پل صاحب والے گل پلا نے کی روزہ کے خاف ورت ہوئی حل تک کیا زنانا لان دیکڑا ورتیں تاثر خط سے ذر و باسا کریم بدن جامع و باسو کرے خٹے کیوں چرا کو نشتا دروازہ تو تدبیر دار ہے کمسو کی شرط یہ کون پبڑے وہ ادھر دیو لان کمسو نے چراؤ کر دو نہ ادھر پپڑا کرمبے ربڑے نہ ادھر آئی اس واپس چراؤ لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب چو کو دے لو سن صابن اور مراجہ ماری کر ہاتھی تیرے دار سے کڑی اب تپساؤں کو جی مارا پدی نیت نہیں کری ماں صرف پدی نیت کری چدانور مزدی صاحب شری نامخ پل عذر پیش کے جمع اور صرف پری وجہ سپاہی خل کو احسان پیش کم زکر زمان ان تک ہی تو پردے سڑیں زمان تخ پلوان دی اور زمان اولاد دی چی زمان مشرکان آئی تو سنوئی اور دی نور پال تک ایک پلوان شتر ہے نا حفاظتی کی ہی کر نور مرگری چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تو ایرا سڑے رشتہ ہوئی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو چرچ چوئی مال اجازت ہے اس رسٹی وان عمر اعتراض رہی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق ہوتا ہو لے دار نہ عمر دے وقت کے لئے گروست رہے شاہ تو گاڑ دا نہیں رہے ہوئی دلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ ہوئے دا تھا اس سے خبر ہے دا خو بدر والے سڑے رہے اور بدریو صاحبی دا اللہ تعالیٰ پل خاص سے جلی کڑے ہوئی چی کوئے سے کوئے ماں بخلی ہے اور دا ہے تو نرا بلے یہ اور بھی دوست ہے آسرہ لگیو دلن من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء نایت رولی کا دپار دری چاہیں در پار دا سے عمل تا سمکو ہے اور داغی دپار علتو نے پیش کری ہو ایمان والا منی سے زمان دشمن استاسو دشمن دوستان اول علتون شد اول عدوی ہر مشرک دلال دشمن دے نو عدو کم داستی دا مومنان دشمن دے کا دیسرا ولایت دوستان میں کا ہے ولایت خدرے مرتبے
دلت صحابہ بلا مرتبہ کی ولایت ایسر نہ اکڑے یو قسم اکڑے ناغبان قرآن تسری کئی تلقون الیہم بالمودۃ وزرعتا سواغیتا خبر دوستانی تلقون الیہم بخط سرتا سلے گئے دوستانی خبریں تیتم ولایت بھی وقد کفروا بما جاءکم من الحق حالدار کفر کرے پائے شراغل تاؤس صحق ابل درم حق دے قرآن و توحید یخرجون الرسول و ایاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم بل کفر دام دے او باسی مانا اس سے لے رہے خدا عدد دی کی بیامشت کرنے سے وہ باسی اس سے لے دے رسول و تاسو دے وجرن سی مان راوڑ و تاسو پالنا چستا سو رو رہے دادی بل وجد آداوت ان کن تم خواہش تم جہادن فی سبیلی و ابتغاء مرضاتی دا شرط لگی دا تاکید دبارہ اور متعلق دے آگے سر سے دوستان و سر مکوائے بولے مکوائے کو وہ تبھی تاسو پنت شاد بان زما پلار کے اور پار دے ڈٹو جو دا زمان جزائے مخ کے مقدر شفلا تو تولو ہم دیسر دوستانے میں کوائے صحابہ عمل دراؤ تھی دا جہاد دپارا اور اللہ درزا دپارا تسرو نہیں رہے میرے معدتی پٹھی لے گئے تاثری تو دوستانی استفام دے آن تم مانے آئے سرد دے تاثی سر پٹھی دوستانی کرے وانا عالم بما خیر تم عالم تم دخویم خپویم پائے چتا سبٹ ہو سچکار کرے ومن یفعل ہو منکم فقد ضل سوا سبیل او کشان آکا رکو پائندہ اس کی ساتھ سنا یقیناً گمراہ بھی دا برابر لانے نام دل تیفل سیغر مستقبل روڑا تیرشی بان حکم نے کی خواہندر بارہ بھائی اس نے کے لیے عذر پیش گئی جدا تک زما پلوان زما اولادوں دئی پہ حفاظت کے مارا کار کرے اللہ جواب بلن تنفاکم ارحامکم ولا اولادکم یوم القیامت افسلو بینکم ایچرے نفے نشیدر کو لیتا استساس اخفل ورین اور نستاس اولاد دعوان نور اخفل ورید ہاں یسخفوکم یکون لکم آدھاؤں یبسطو الیکم ایدیاؤں وآسنتاؤں بسوئی وعدو لو تکفرون دام مخ کی لڑی پہ لتن کی شمار سقف مخ مانا دیر سے وسبر کے دل کدری وسبر سی جد بداسو شیو سال دپارا دشمنی کا ان کی خاران تاس بیا قطری وجنی او دئی بتاؤ سفل لاسنا پر جبے بد سم وس رسی بلکہ وہ دو دی واڑی لو تک فرو نہ چتا سم کو فرو کے رہی بشان نور پفیر مزارے سر یقون یب ستو ود دئی پفیر واضح ہوئے ذکر سڑک کے خدا رو خط کے وقت چدا خلق زم بشان کا فرش ہاں یہ ادھر پیش کرو نہ اللہ ہوئی نفع نظر کی تا سستا سو پل بلا نسا سولا کل یوم القیامت یفصل بینکم دا رسو ظرف دے یفصلو دا پارا پرد قیامت با اللہ تعالی جدائی را ہو لی ساسو درمین اغف پلوانو اولاد با جدائی ہو تب جدائی دیکھ سن افضت آستوئی اللہ تعالی ساسو عملون آلدن کے قد کان لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ اذ قالوا لقومهم انا براء منکم مما تعبدون من دون اللہ پدی آیت کے اصل جواب سوال دے کسو کو اس دخلان سر اولاد سلام
تیسر سنگ ہوں گا برات تو خدا کو بے دینی نہ کر. اللہ جواب کی دا بے دینی نہ دا دین ابراہیم علیہ السلام دا ملت سے تاس بے تعبیر داری کا ہے یقیناً پارا نمونہ تعبیر خیستان اس وطن سے نمونے ہی تعبیر ہے سپاہی کی غم خورگی بھی پائی کی کمال بھی اور حسن تم خیستہ سپاہی کے ڈے سواب بھی پس کے بعد ابراہیم السلام ہوتا ہے کسانوں کی جدا مر گئے مرگری سنا اور سوکھ دی یو خزیرا بسے لوط علیہ السلام نے ندان گیا کسان چپدی طریقہ کی مرگری ٹول رسولان مرگری کر کرے چاہیے پل قوم تئی نا برا میں قوم یقینا ٹول سا سنے جا رہے ہوں اور دائیں کسان نہ چاسی بندگی کو اللہ سیوان علت برات اصل گراؤ سف دے چنی بندگی کئی دلان سیوا ربل اپزت بانی ملاڈی سے کتنے برات تھے وہی برات تھے کفر نامے کو انکار کو ساؤ تری کو نام کفر مانا دغوی دا انکار کو منگا بے کم ساسو تری کو نام منگ دامن او بدان بہرنا او بہن خون ادا البوزا اللہ دعوت البوزا ابدن حتا تم ان بلا وحدہ او کار دم و ساس ما بہن کی دشمنی او کی نیا ہمیشہ اداوت بم ساتھی بظاہر او بغض بم ساتھی بل رکیم دت یل بوز و فلا اور داو بیا کار رکھیم کار بہتے جس کا سمار کرے نیم تائے بولے اجلا ایمان دوڑے اللہ وانی واہ دبو جی اوزاد دے ایمان و پسفت توحید سروڑے اس ایمان نہ دا طریقہ دے بھائی میں سلام تا تو بدلے اقتدا کا احسان الا قول ابراہیم علیہ ابی ازدا سفرن لک بھائی سسنا ما قبل دا حاصل نہ سسنا متصل دا لازم نے بتا تمہارے اقتدارا پٹول و اقوال و فالو کے الا مگر دا قول دے ابراہیم چپل بلاو دے کرو زب طالب خن وارم پدی کی اقتدا مکائے والے مکو ہے پری کی حکمک دیسی دا بیا منسوخ شیرے گا منسوخ کی بیا اقتدا نہیں لا خیر زب طالب خن وارم و معاملے کو من اللہ من شہر وسن رم سال بچ کو لو دال عذاب نہ اس قسم وس دام دا بقول کے داخل لے خدا تو وادی سر تعلق نے لے اکبر جملہ خبریت زیر دے پیغمبر دے رفلار دا بشکول اختیار نے لری ہاں دا دعا کرے بڑے دعا کی تابے داری وے کرے ربنا علیک توکلنا وإلیک نبنا وإلیک المصیر اے رب ہم پتا مانے پورا دان سپار لے اور خاص خاص طرف تزم گردی دلی کو بند گئے برات ان کو نسخہ لینا بد دوجن ہے کو طلب دا حق دوجن ضد دوجن ہے نکو برات ان پر ڈل باز ہے نہ کرے دے نا بد دوجن ہم کرے دے اور خاص خاص طرف تدیبیا گردی دل ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم دام دعا ابراہیم علیہ السلام دا آمد سے بڑی سر مومنان تو یا رب ہم غم کر زہر میں اختپار کافرانو فتنة مخی سورہ یونس کیم دیشو ازمیخ امتحان دے سنگ امتحان دے مانے دادا معاذ زبان منگل سزاگا نے زابن مرا کے دکاتران پلاس ولی بری کی خواہی خمسی کی بکو حروانی کی لکیم دادا امتحان شرک بانے مقبوخ پالش گیا ذکر دا مصطبہ مراد سبب بلکہ
کہ بخنو کے من کا زمگا ربا کم سو گناہوں نکڑی دائے بمبان عذاب مراولین لیکن کافران برا پر خان دی جائے ان نکان تل عزیز الحکیم یقین انتظر اور حکمت والیم دادوان دا برات والا سر تعلق لری حاتب بن ابی بن تاثر لقد كان لكم فيهم اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول الله يتولى فإن الله هو الغني الحميد دا دوبارہ ذکر کی ولی قید پکی لگئی لمن كان يرجو الله دا اقتداء بکوئے خوب صحیح عقیدہ بصحیح نیت تکرار کے وجہ داد دویم دار مخ کے اقتداء صرف برات عن المشرکین کے صرف بڑے برات کی دلت و ترغیب نے اقتدار پٹول ملت ابراہیمیہ کی ادرے و جلدی کی زیاد تاکید دن اللہ میں بکرا ہے یقیناً شر احسان زبارا فیہم پد ابراہیم و داپ مرگروں کے تابداری خیستان خواہش آر پارا چی امید ساتھی دا اللہ ملاقات درستن ایرب کی فیض دا ومن یتولا و چاچ مخورت دا دے اقتداد ابراہیم علیہ السلام نام انہی گرزی کرے یقین اللہ تعالی غنی بیاجت رستہ علیہ شہزاد دے اصل اللہ بینکم و بین الذین آبیتم من مودتا واللہ قدیر واللہ غفور رحیم